शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। हा मीम एन सीन काफ। खुदाए गालिब दाना इसी तरह तुम्हारी तरफ मजामीन और बराहीन भेजता है जिस तरह तुमसे पहले लोगों की तरफ वही भेजता रहा है। जो कुछ आसमानों में और जो कुछ जमीन में है सब उसी का है और वो आली रुतबा और गिरामी कद्र है। करीब है कि आसमान ऊपर से फट पड़े और फरिश्ते अपने परवरदिगार की तारीफ के साथ उसकी तस्बीह करते रहते और जो लोग जमीन में हैं उनके लिए माफी मांगते रहते हैं। सुन रखो कि खुदा बख्शने वाला मेहरबान है और जिन लोगों ने उसके सिवा कारसाज बना रखे हैं वो खुदा को याद हैं और तुम उन पर दारोगा नहीं हो। और इसी तरह तुम्हारे पास कुरान अरबी भेजा है ताकि तुम बड़े गांव यानी मक्के के रहने वालों को और जो लोग उसके इर्द गिर्द रहते हैं उनको रास्ता दिखाओ और उन्हें कयामत के दिन का भी जिसमें कुछ शक नहीं खौफ दिलाओ। उस रोज एक फरीक बहिश्त में होगा और एक फरीक दोजख में। और अगर खुदा चाहता तो उनको एक ही जमात कर देता लेकिन वो जिसको चाहता है अपनी रहमत में दाखिल कर लेता है और जालिमों का न कोई यार है और न मददगार। क्या उन्होंने उसके सिवा कारसाज बनाए हैं? कारसाज तो खुदा ही है और वही मुर्दों को जिंदा करेगा और वो हर चीज पर कुदरत रखता है। और तुम जिस बात में इख्तलाफ करते हो उसका फैसला खुदा की तरफ से होगा। यही खुदा मेरा परवरदिगार है, मैं उसी पर भरोसा रखता हूँ और उसी की तरफ रुजू करता हूँ। आसमानों और जमीन का पैदा करने वाला वही है, उसी ने तुम्हारे लिए तुम्हारी ही जिन्स के जोड़े बनाए और चार पायों की भी जोड़े बनाए और इसी तरीक पर तुमको फैलाता रहता है। उस जैसी कोई चीज नहीं और वो सुनता देखता है। आसमानों और जमीन की कुंजियां उसी के हाथ में हैं। वो जिसके लिए चाहता है रिज्क फराख कर देता है और जिसके लिए चाहता है तंग कर देता है, बेशक वो हर चीज से वाकिफ है। उसने तुम्हारे लिए दीन का वही रास्ता मुकर्रर किया जिसके इख्तियार करने का नूह को हुक्म दिया था और जिसकी ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमने तुम्हारी तरफ वही भेजी है और जिसका इब्राहिम और मूसा और ईसा को हुक्म दिया था, वो ये कि दीन को कायम रखना और उसमें फूट न डालना। जिस चीज की तरफ तुम मुशरिकों को बुलाते हो वो उनको दुश्वार गुजरती है। अल्लाह जिसको चाहता है अपनी बारगाह का बरगुजीदा कर लेता है और जो उसकी तरफ रुजू करे उसे अपनी तरफ रास्ता दिखा देता है। और ये लोग जो अलग अलग हुए हैं तो इल्मे हक आ चुकने के बाद आपस की जिद से हुए हैं। और अगर तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से एक वक्त मुकर्रर तक के लिए बात न ठहर चुकी होती तो उनमें फैसला कर दिया जाता और जो लोग उनके बाद खुदा की किताब के वारिस हुए वो उसकी तरफ से शुबह की उलझन में फंसे हुए हैं। तो ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसी दीन की तरफ लोगों को बुलाते रहना और जैसा तुमको हुक्म हुआ है उसी पर कायम रहना और उनकी ख्वाहिशों की पैरवी न करना और कह दो कि जो किताब खुदा ने नाजिल फरमाई है मैं उस पर ईमान रखता हूँ और मुझे हुक्म हुआ है कि तुम में इंसाफ करूं। खुदा ही हमारा और तुम्हारा परवरदिगार है, हमको हमारे आमाल का बदला मिलेगा और तुमको तुम्हारे आमाल का। हम में और तुम में कुछ बहस तकरार नहीं, खुदा हम सबको इकट्ठा करेगा और उसी की तरफ लौट कर जाना है। और जो लोग खुदा के बारे में बाद इसके कि उसे मोमिनों ने मान लिया हो झगड़ते हैं उनके परवरदिगार के नजदीक उनका झगड़ा लग्व है और उन पर खुदा का गजब और उनके लिए सख्त अजाब है। खुदा ही तो है जिसने सच्चाई के साथ किताब नाजिल की और अदल व इंसाफ की तराजू। और तुमको क्या मालूम शायद कयामत करीब ही आ पहुंची हो। जो लोग इस पर ईमान नहीं रखते वो इसके लिए जल्दी कर रहे हैं और जो मोमिन हैं वो इससे डरते हैं और जानते हैं कि वो बरहक है। देखो जो लोग कयामत में झगड़ते हैं वो परले दर्जे की गुमराही में है। खुदा अपने बंदों पर मेहरबान है, वो जिसको चाहता है रिज्क देता है और वो जोर वाला और जबरदस्त है। जो शख्स आखिरत की खेती का तालिब हो उसके लिए हम उसकी खेती में अफजाइश करेंगे और जो दुनिया की खेती का खासगार हो उसको हम उसमें से देंगे और उसका आखिरत में कुछ हिस्सा न होगा। क्या उनके वो शरीक हैं जिन्होंने उनके लिए ऐसा दीन मुकर्रर किया है जिसका खुदा ने हुक्म नहीं दिया? और अगर फैसले के दिन का वादा न होता तो उनमें फैसला कर दिया जाता और जो जालिम है उनके लिए दर्द देने वाला अजाब है। तुम देखोगे कि जालिम अपने आमाल के वबाल से डर रहे होंगे और वो उन पर पड़ कर रहेगा। और जो लोग ईमान लाए और नेक अमल करते रहे वो बहिश्त के बागों में होंगे, वो जो कुछ चाहेंगे उनके परवरदिगार के पास मौजूद होगा। यही बड़ा फजल है, यही वो इनाम है जिसकी खुदा अपने बंदों को जो ईमान लाते और अमल नेक करते हैं बशारत देता है। कह दो कि मैं इसका तुमसे सिला नहीं मांगता मगर तुमको कराबत की मोहब्बत तो चाहिए
اور جو کوئی نیکی کرے گا ہم اس کے لیے اس میں ثواب بڑھائیں گے، بے شک خدا بخشنے والا قدردان ہے۔ کیا یہ لوگ کہتے ہیں کہ پیغمبر نے خدا پر جھوٹ باندھ لیا ہے؟ اگر خدا چاہے تو اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمہارے دل پر مہر لگا دے، اور خدا جھوٹ کو نابود کرتا اور اپنی باتوں سے حق کو ثابت کرتا ہے، بے شک وہ سینے تک کی باتوں سے واقف ہے، اور وہی تو ہے جو اپنے بندوں کی توبہ قبول کرتا اور ان کے قصور معاف فرماتا ہے، اور جو تم کرتے ہو سب جانتا ہے، اور جو ایمان لائے اور عمل نیک کیے ان کی دعا قبول فرماتا اور ان کو اپنے فضل سے بڑھاتا ہے، اور جو کافر ہیں ان کے لیے سخت عذاب ہے۔ اور اگر خدا اپنے بندوں کے لیے رزق میں فراخی کر دیتا تو زمین میں فساد کرنے لگتے، لیکن وہ جس قدر چاہتا ہے اندازے کے ساتھ نازل کرتا ہے، بے شک وہ اپنے بندوں کو جانتا اور دیکھتا ہے، اور وہی تو ہے جو لوگوں کے نا امید ہو جانے کے بعد مہ برساتا اور اپنی رحمت یعنی بارش کی برکت کو پھیلا دیتا ہے، اور وہ کارساز اور سزاوار تعریف ہے۔ اور اسی کی نشانیوں میں سے ہے آسمانوں اور زمین کا پیدا کرنا اور ان جانوروں کا جو اس نے ان میں پھیلا رکھے ہیں، اور وہ جب چاہے ان کے جمع کر لینے پر قادر ہے۔ اور جو مصیبت تم پر واقع ہوتی ہے سو تمہارے اپنے فعلوں سے، اور وہ بہت سے گناہ تو معاف کر دیتا ہے۔ اور تم زمین میں خدا کو عاجز نہیں کر سکتے، اور خدا کے سوا نہ تمہارا کوئی دوست ہے اور نہ مددگار۔ اور اسی کی نشانیوں میں سے سمندر کے جہاز ہیں جو گویا پہاڑ ہیں، اگر خدا چاہے تو ہوا کو ٹھہرا دے اور جہاز اس کی سطح پر کھڑے رہ جائیں۔ تمام صبر اور شکر کرنے والوں کے لیے ان باتوں میں قدرت خدا کے نمونے ہیں، یا ان کے اعمال کے سبب ان کو تباہ کر دے اور بہت سے قصور معاف کر دے، اور انتقام اس لیے لیا جائے کہ جو لوگ ہماری آیتوں میں جھگڑتے ہیں وہ جان لیں کہ ان کے لیے خلاصی نہیں۔ لوگوں، جو مال و متع تم کو دیا گیا ہے وہ دنیا کی زندگی کا ناپائیدار فائدہ ہے، اور جو کچھ خدا کے ہاں ہے وہ بہتر اور قائم رہنے والا ہے، یعنی ان لوگوں کے لیے جو ایمان لائے اور اپنے پروردگار پر بھروسہ رکھتے ہیں، اور جو بڑے بڑے گناہوں اور بے حیائی کے کاموں سے پرہیز کرتے ہیں اور جب غصہ آتا ہے تو معاف کر دیتے ہیں، اور جو اپنے پروردگار کا فرمان قبول کرتے ہیں اور نماز پڑھتے ہیں اور اپنے کام آپس کے مشورے سے کرتے ہیں، اور جو مال ہم نے ان کو عطا فرمایا ہے اس میں سے خرچ کرتے ہیں، اور برائی کا بدلہ تو اسی طرح کی برائی ہے، مگر جو درگزر کرے اور معاملے کو درست کر دے تو اس کا بدلہ خدا کے ذمے ہے، اس میں شک نہیں کہ وہ ظلم کرنے والوں کو پسند نہیں کرتا۔ اور جس پر ظلم ہوا ہو اگر وہ اس کے بعد انتقام لے تو ایسے لوگوں پر کچھ الزام نہیں، الزام تو ان لوگوں پر ہے جو لوگوں پر ظلم کرتے ہیں اور ملک میں ناحق فساد پھیلاتے ہیں، یہی لوگ ہیں جن کو تکلیف دینے والا عذاب ہوگا۔ اور جو صبر کرے اور قصور معاف کر دے تو یہ ہمت کے کام ہیں۔ والذین اذا اصابهم البغی هم ینتصرون، اور جو ایسے ہیں کہ جب ان پر ظلم و تعدی ہو تو مناسب طریقے سے بدلہ لیتے ہیں۔ وجزاء سیئة سیئة مثلها فمن عفا واصلح فاجره على الله انه لا يحب الظالمين، اور جس شخص کو خدا گمراہ کرے تو اس کے بعد اس کا کوئی دوست نہیں، اور تم ظالموں کو دیکھو گے کہ جب وہ دوزخ کا عذاب دیکھیں گے تو کہیں گے کیا دنیا میں واپس جانے کی کوئی سبیل ہے، اور تم ان کو دیکھو گے کہ دوزخ کے سامنے لائے جائیں گے، ذلت سے عاجزی کرتے ہوئے چھپی اور نیچی نگاہ سے دیکھ رہے ہوں گے، اور مومن لوگ کہیں گے کہ خسارہ اٹھانے والے تو وہ ہیں جنہوں نے قیامت کے دن اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو خسارے میں ڈالا، دیکھو کہ بے انصاف لوگ ہمیشہ کے دکھ میں پڑے رہیں گے، اور خدا کے سوا ان کے کوئی دوست نہ ہوں گے کہ خدا کے سوا ان کو مدد دے سکیں، اور جس کو خدا گمراہ کرے اس کے لیے ہدایت کا کوئی رستہ نہیں۔ ان سے کہہ دو کہ قبل اس کے کہ وہ دن جو ٹلے گا نہیں خدا کی طرف سے آ موجود ہو، اپنے پروردگار کا حکم قبول کرو، اس دن تمہارے لیے نہ کوئی جائے پناہ ہوگی اور نہ تم سے گناہوں کا انکار ہی بن پڑے گا۔ پھر اگر یہ منہ پھیر لیں تو ہم نے تم کو ان پر نگہبان بنا کر نہیں بھیجا، تمہارا کام تو صرف احکام کا پہنچا دینا ہے، اور جب ہم انسان کو اپنی رحمت کا مزہ چکھاتے ہیں تو اس سے خوش ہو جاتا ہے، اور اگر ان کو انہی کے اعمال کے سبب کوئی سختی پہنچتی ہے تو سب احسانوں کو بھول جاتا ہے، بے شک انسان بڑا ناشکرہ ہے۔ تمام بادشاہت خدا ہی کی ہے، آسمانوں کی بھی اور زمین کی بھی،
وہ جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے، جسے چاہتا ہے بیٹیاں عطا کرتا ہے، اور جسے چاہتا ہے بیٹے بخشتا ہے، یا ان کو بیٹے اور بیٹیاں دونوں عنایت فرماتا ہے، اور جس کو چاہتا ہے بے اولاد رکھتا ہے، وہ تو جاننے والا اور قدرت والا ہے۔ اور کسی آدمی کے لیے ممکن نہیں کہ خدا اس سے بات کرے مگر الہام کے ذریعے سے، یا پردے کے پیچھے سے، یا کوئی فرشتہ بھیج دے تو وہ خدا کے حکم سے جو خدا چاہے القا کرے، بے شک وہ عالی رتبہ اور حکمت والا ہے۔ اور اسی طرح ہم نے اپنے حکم سے تمہاری طرف روح القدس کے ذریعے سے قرآن بھیجا ہے، تم نہ تو کتاب کو جانتے تھے اور نہ ایمان کو، لیکن ہم نے اس کو نور بنایا ہے کہ اس سے ہم اپنے بندوں میں سے جس کو چاہتے ہیں ہدایت کرتے ہیں، اور بے شک اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تم سیدھا رستہ دکھاتے ہو، یعنی خدا کا رستہ جو آسمانوں اور زمین کی سب چیزوں کا مالک ہے۔ دیکھو سب کام خدا کی طرف رجوع ہوں گے اور وہی ان میں فیصلہ کرے گا۔